تجھ کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، اللہ تجھ کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا اور لاج رکھنا میری تیرا بندہ ہوں میں، لاج رکھنا میری تیرا بندہ ہوں میں، لاج رکھنا میری تیرا بندہ ہوں میں، لاج رکھنا بندہ ہوں میں، معاف ہونی میری ہر خطا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا کو کیا چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے، اور بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، جھولیاں کون بھرتا ہے، کون بھرتا ہے جھولیاں، ذرا بلند آواز کے ساتھ، اللہ اللہ کے علاوہ وہ ذات ہے تو جن کی جھولیاں اللہ بھرتا ہے وہ ضرور انشاءاللہ بولیں گے، کہ بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، مسکرا جیسے داد دینی چاہیے وہ نہیں، میں دوبارہ پڑھتا ہوں، کہ بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، بھر کے جھولی میری میرے معبود نے، مسکرا عطا وہ عطا چاہیے، اور ہے عقیدہ میرا میرے اسلاف کا، ہے عقیدہ میرا میرے اسلاف کا، ہے عقیدہ میرا میرے اسلاف، کے بعد رب کے مجھے مصطفیٰ چاہیے، بعد رب کے مجھے مصطفیٰ چاہیے، کیوں کہوں یہ عطا وہ عطا چاہیے،
राज रखना मेरी तेरा बंदा हूँ मैं, लाज रखना मेरी तेरा बंदा हूँ मैं, लाज रखना मेरी तेरा बंदा हूँ मैं, माफ होनी मेरी हर खता चाहिए, क्यों कहूँ ये अता वो अता सा।